अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बुल आलमीन। लफ्ज़ी तर्जुमा आयत नंबर 128 128 से सूरह अल-अनाम। व यौमा और जिस दिन यहशुरुहुम वो इकट्ठा करेगा उनको, जमा करेगा उनको जमीयन सब के सब को, या माशरा ए गिरोह, ब्रैकेट में लिखिएगा तो फरमाएगा ए गिरोह अल जिन्नी जिनों के, कद बिलाशुबा इस्तकसर तुम बहुत ज़्यादा ले लिया तुमने, मिनल इंसी इंसानों में से, वक़ाला और कहेंगे औलियाउम दोस्त उनके, मिनल इंसी इंसानों में से, रब्बना ए हमारे रब, इस्तमतआ फ़ायदा उठाया, बादोना हमारे बाज ने, बिबादिन बाज का, व बलगना और पहुँचे हम, अजलना अपनी मुद्दत को, यहाँ हमारी मुद्दत को, अल्लज़ी वो जो, अज्जलता मुक़र्रर की तूने, लना हमारे लिए, क़ाला वो फरमाएगा कौन, अल्लाह ताला, अन्नारु आग, मस्वाकुम ठिकाना है तुम्हारा, खालिदीना हमेशा रहने वाले हो, फ़ीहा उसमें, इल्ला मगर, मा जो, शाआ चाहे, अल्लाहु अल्लाह, माशा अल्लाह जो चाहे अल्लाह, इन्ना बेशक रब्बका रब आपका, हकीमुन बहुत हिकमत वाला है, अलीम बहुत इल्म वाला है, व कज़ालिका और इसी तरह, नुवल्ली हम मुसल्लत कर देते हैं, बादा बास अज़्ज़ालिमीना ज़ालिमों को, बादम बास पर, बिमा बवजह इसके जो, कानू थे वो, यकसिबून वो कमाई करते, या माशरा ए गिरोह अल जिन्नी जिनों के, वलिंसी और इंसानों के, अलम क्या नहीं, यातिकुम आए तुम्हारे पास, रसूलुन कोई रसूल, मिनकुम तुम में से, यक़ुस्सूना जो बयान करते या वो बयान करते, अलैकुम तुम पर, आयाती आयात मेरी, व युनज़िरूनकुम और वो डराते तुम्हें, लिक़ाअ मुलाक़ात से, यौमिकुम इस दिन की, हाज़ा इस, यौमिकुम यौम कहते हैं दिन को, कुम कहते हैं तुम्हारे और हाज़ा कहते हैं इस, यौमिकुम हाज़ा तुम्हारे इस दिन की, कालू वो कहेंगे, शहिदना गवाही देते हैं हम, अला ऊपर, अनफुसिना अपने नफ्सों के, वो गर्रतहुम और धोखे में डाला उन्हें, अलहयातु दुनिया अलहयातु ज़िंदगी ने, अद्दुनिया दुनिया की, वो शहीदू और वो गवाही देंगे, अला अनफुसिहिम अपने नफ्सों पर, अन्नहुम के बेशक वो, कानू थे वो, काफिरीन काफिर, ज़ालिका ये, ब्रैकेट में लिखें इसलिए, अन के, लम नहीं, यकुन है, रब्बु का रब आपका, मुहलिका हलाक करने वाला, अलकुरा बस्तियों को, बिजुल्मिन साथ जुल्म के, व अहलुहा व जबकि अहलुहा हों उनके रहने वाले, गाफिलून गाफिल, वलिकुल्लिन व और लिकुल्लिन हर एक के लिए, दरजातुन दर्जात हैं, मिम्मा उसमें से जो, अमिलू उन्होंने अमल किए, वमा और नहीं, रब्बु का रब आपका, बिगाफिलिन गाफिल, अम्मा उससे जो, यामलून वो अमल करते हैं, व रब्बु का और रब आपका, अल-गनीयु बहुत बेनियाज है, ज़ुर रहमती रहमत बहुत रहमत वाला है,
ان اگر، یشا وہ چاہے، یذہبکم وہ لے جائے تم سب کو، وہ یستخلف اور وہ خلیفہ بنا دے، جانشین بنا دے، من بعدکم تمہارے بعد، ماں جس کو، یشاء وہ چاہے، کما جیسا کہ، انشاءکم اٹھایا اس نے تم کو، من ذریتی نسل سے، قومن آخرین دوسری قوم کی، انا بے شک، ماں جو توعدون تم وعدہ دیے جاتے ہو، لآتن البتہ آنے والا ہے، وما اور نہیں، انتم ہو تم، بمعجزین عاجز کرنے والے، قل کہہ دیجئے، یا قومی اے میری قوم، اعملوا عمل کرو، علی مکانتکم اپنی جگہ پر، انی بے شک میں عامل عمل کرنے والا ہوں، فسوف پس ان قریب، تعلمون تم جان لوگے، من کون، تکونو ہے، لہو اس کے لیے، عاقبت انجام ہے، الدار گھر کا یعنی آخرت کے، انہو بے شک وہ، لا یفلح نہیں وہ فلاح پاتے، الظالمون جو ظالم ہیں، وجعلوا اور انہوں نے مقرر کر لیا یا انہوں نے بنا لیا، للہ اللہ کے لیے، مما اس میں سے جو، زرعا اس نے پیدا کیا، من الحرثی کھیتی میں سے، والانعامی اور مویشیوں میں سے، نصیباً ایک حصہ، فقالو تو انہوں نے کہا، ھذا یہ، للہ اللہ کے لیے ہے، بزعمہم ان کے گمان کے مطابق، وھذا اور یہ، لی شرکائنا ہمارے شریکوں کے لیے ہے، فما پس جو، بریکٹ میں لکھیں حصہ، کانا ہے، لی شرکائہم ان کے شریکوں کے لیے، فلا تو نہیں، یسلو وہ پہنچتا، اللہ طرف اللہ کے، وما اور جو، کانا ہے، للہ اللہ کے لیے، فہوا تو وہ، یسلو وہ پہنچ جاتا ہے، الی شرکائہم طرف شرکائہم ان کے شریکوں کے، ساء کتنا برا ہے، ما جو، یحکمون وہ فیصلہ کرتے ہیں، وکذالک اور اسی طرح، زینا مزین کر دیا، آراستہ کر دیا، لکثیر اکثریت کے لیے، من المشرکین مشرکوں میں سے، قتل کرنا، اولادہم اپنی اولاد کا، شرکاؤہم ان کے شریکوں نے، لیردوہم تاکہ وہ ہلاکت میں ڈالیں انہیں، ولیلبسوا اور تاکہ وہ مشتبہ کر دیں، شبہ میں ڈال دیں، علیہم ان کو یا ان پر، دینہم ان کے دین کو، ولو اور اگر، شاء اللہ چاہتا اللہ تعالی، ما نہیں، فعلوہ وہ کرتے اسے، فذرہم بس چھوڑ دیجئے انہیں، وما اور جو، یفترون وہ جھوٹ کرتے ہیں، وقالو اور انہوں نے کہا، ھذہ یہ، انعام مویشی، وحرث اور کھیتی، ہجر ممنوع ہیں، لا نہیں، یطعمھا کھا سکتا انہیں، الا مگر، من وہ جسے، نشاء ہم چاہیں، بزعمہم ان کے گمان کے مطابق، وانعام اور کچھ مویشی، حرمت حرام کیے گئے ہیں، ظہورھا پشت ان کی، پیٹھیں ان کی، وانعام اور کچھ مویشی، لا یذکرون نہیں وہ ذکر کرتے، اسم اللہ نام اللہ کا، علیہا ان پر، افتراء جھوٹ کرتے ہوئے، علیہ اس پر، سیجزیہم ان قریب وہ بدلہ دے گا انہیں، بما بوجہ اس کے جو، کانو تھے وہ، یفترون وہ جھوٹ گڑتے، وقالو اور انہوں نے کہا، ما جو، فی بطونی پیٹوں میں ہے، ھذہ ان الانامی مویشیوں کے، خالصۃ وہ خالص ہے، لذکورنا
ہمارے مردوں کے لیے، وہ محرم اور حرام کیا گیا ہے علی ازواجنا ہماری بیویوں پر، وَإِن اور اگر یکن ہو وہ میتدن مردار، فہم تو وہ فیہی اس میں شرکاء سب شریک ہیں، سیجزیہم سا ان قریب یا وہ سیجزیہم ان قریب وہ بدلہ دے گا ہم انہیں وصفہم ان کے بیان کا، ان کی بات کا، انہو بے شک وہ حکیم بہت حکمت والا ہے، علیم خوب علم والا ہے، قد بلا شبہ خسرہ خسارے میں رہا الذین وہ جنہوں نے قتل کیا اولادہم اپنی اولاد کو، سفہم نادانی سے، بغیر علم کے، وحرموا اور حرام قرار دیا ما اس کو جو رزقہم رزق دیا ان کو اللہ نے، افتراءً جھوٹ کرتے ہوئے اللہ پر، قد بلا شبہ دلو وہ بہک گئے، بھٹک گئے، گمراہ ہو گئے، وما اور نہ کانو تھے وہ مہتدین ہدایت پانے والے۔ یہ الحمدللہ آپ کا آیت نمبر 140 تک لفظی ترجمہ ہو گیا۔